آتمائیں کہ چراغِ بندگی کے ساتھ چلیے، چراغِ بندگی کے ساتھ چلیے، ہمیشہ روشنی کے ساتھ چلیے، چراغِ بندگی کے ساتھ چلیے، ہمیشہ روشنی کے ساتھ چلیے، شہادت ہو جہاں عشقِ علی میں وہاں تک زندگی کے ساتھ چلیے، شہادت ہو جہاں عشقِ علی میں، شہادت ہو جہاں عشقِ علی میں، وہاں تک زندگی کے ساتھ چلیے۔ اور دو اشعار کہ دل و دماغ پر چھائی ہوئی ہی مدح و ثنا، خیال دولت دنیا بھلا دیا میں نے، دل و دماغ پر چھائی ہوئی تھی مدح و ثنا، خیال دولت دنیا بھلا دیا میں نے، فرشتے قبر میں مجھ سے سوال کیا کرتے، علی کا ایک قصیدہ سنا دیا میں نے، فرشتے قبر میں مجھ سے سوال کیا کرتے، علی کا ایک قصیدہ سنا دیا میں نے۔ چند اشعار پیش کر لوں، ایک صلوات دیجیے آپ حضرات۔ بات میں لرز ہے کہ شان جب سجدہ معبود میں سر ہوتا ہے، شان جب سجدہ معبود میں سر ہوتا ہے، درمیاں کوئی نہیں ہوتا مگر ہوتا ہے، شان جب سجدہ معبود میں سر ہوتا ہے، درمیاں کوئی نہیں ہوتا مگر ہوتا ہے۔ بات میں کہ حسن کیا چیز ہے، بس حسن نظر ہوتا ہے، حسن کیا چیز ہے، بس حسن نظر ہوتا ہے، جوہری کہہ دے اگر اشک گوہر ہوتا ہے، جوہری کہہ دے اگر اشک گوہر ہوتا ہے۔ اور یہ بھی مطلب ہے کہ نوک نیزہ پہ اگر اپنا ہی سر ہوتا ہے، نوک نیزہ پہ اگر اپنا ہی سر ہوتا ہے، پھر کہیں جا کے کوئی مار کا سر ہوتا ہے، پھر کہیں جا کے کوئی مار کا سر ہوتا ہے۔ اور سماعت میں ہے کہ عفو کر دے وہ خطائیں تو کرم ہے ورنہ، عفو کر دے وہ خطائیں تو کرم ہے ورنہ، ملزم شام گرفتار سحر ہوتا ہے، ملزم شام گرفتار سحر ہوتا ہے، ملزم شام گرفتار سحر ہوتا ہے، انجمن ایک نئی بنتی ہے اس بستی میں، انجمن ایک نئی بنتی ہے اس بستی میں، جس طرف سے بھی محرم کا گزر ہوتا ہے، انجمن ایک نئی بنتی ہے اس بستی میں، جس طرف سے بھی محرم کا گزر ہوتا ہے۔ اور یہ شعر بطور خاص کہ یاد آ جاتا ہے زندان میں بھی گھر اپنا، یاد آ جاتا ہے زندان میں بھی گھر اپنا، جب سر شام پرندوں کا گزر ہوتا ہے، یاد آ جاتا ہے زندان میں بھی گھر اپنا، جب سر شام پرندوں کا گزر ہوتا ہے۔ آئیے حضرات پہ ایک ساتھ گزارش کر رہا ہوں، محترم جناب فرید مصطفیٰ صاحب تشریف لائیں اور بارگاہ معصومین خراج عقیدت پیش ہمائے ایک نعرہ صلوات سے استقبال فرمائیے۔